السلام علیکم ناظرین، وائس آف روحی نیوز کے ساتھ میں ہوں نائلہ بھٹی۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں آج کی اہم خبر۔ راجن پور 29 اگست 2024، ڈپٹی کمشنر راجن پور شفقت اللہ مشتاق نے روز کے معمول کے مطابق آسان رسائی کھلی کچہری لگائی۔ ڈپٹی کمشنر نے کھلی کچہری میں سائلین کے مسائل سنے اور درخواستوں پر تحریری احکامات جاری کیے۔ ٹیم کے مطابق درخواستوں پر باقاعدہ رپورٹ لے کر سائلین کو اس کی پیش رفت سے آگاہ بھی کیا جاتا ہے۔ خدمت خلق کے جذبے سے ضلع راجن پور کے سائلین کو ریلیف فراہمی روزانہ کی بنیاد پر جاری ہے۔ آسان رسائی مسائل کھلی کچہری میں اب تک سینکڑوں سائلین کے مسائل حل کیے جا چکے ہیں۔ سیف اللہ خان، ڈسٹرکٹ بیورو چیف، راجن پور۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں وائس آف روحی نیوز۔